اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Maya Rarega, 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 Ma
خدا
چل رہی ہے شریعت کی کشتی پہ بیٹھا کے جا رہے ہیں. جب کشتیاں نہیں تھی تو اس میں پیر پیر سوار ہونا ضروری تھا, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا. آج میں نے جو ترتیب لگائی ہے کشتی کی, وہ شریعت کی کشتی ہے. علماء بیٹھے تھے, پیش کرتا ہوں بڑی ذمہ داری کے ساتھ. فرمائے کہ شریعت کی کشتی پہ بیٹھا کے جا رہے ہیں, شریعت کی کشتی چپا چل رہی ہے.